अस्सलामु अलैकुम। सैमरिश स्टॉक पे आपको खुश आमदीद। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। तो चले बढ़ते हैं अपने नावल की किस्त नंबर 1 की तरफ, जिसका नाम है सराब और राइटर हैं अक्सा मोहम्मदी। ये एक बड़ा कमरा था जो जदीद तर्ज पर बनाया गया था। कमरे की दीवारों पर कई बैंड्स और अदाकारों की तस्वीरें लगी हुई थीं। उनमें कई तस्वीर एक ही शख्स की थी और उन सब में वो अलग अलग जगहों पर मुख्तलिफ़ ट्रॉफ़ीज़ हाथ में लिए मुस्कुरा रहा था। कमरे के दरमियान में एक बड़ा लार्ज साइज़ बेड पड़ा हुआ था। कमरे का थीम काला और सफ़ेद रंग का था। बाथरूम का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनाई दी। ये एक दराज कदवजी शख्स था। वो आहिस्ता से आगे बढ़कर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा हो गया था और अब वो अपने बाल बनाने लगा था। उसने एक नज़र अपने कसरती सफ़ेद दूधिया रंगत जिस्म पर डाली और अगले ही पल भूरी आंखों में सताइश उभरी थी। उसकी शख्सियत हर तरह से मुतासिर कुन थी, लेकिन उससे भी ज़्यादा सहर अंगेज़ उसकी आवाज़ थी। इस वजाहत से भरपूर शख्स की एक दीवानी थी। हॉल में हलीमा बेगम सर्वेंट को डाइनिंग टेबल पर नाश्ता लगाने की हदायत दे रही थी कि उनकी नज़र सामने ब्लैक 3 पीस सूट में मलबूस अपने चश्मो चिराग पर पड़ी, जो मगरूर चाल चलता हुआ सीढ़ियों से उतर रहा था। हलीमा बेगम के लबों से बेख्तियार माशाल्लाह निकला था। गुड मॉर्निंग ममा, कैसी हैं आप? शहरयार मोहब्बत से बोला था। गुड मॉर्निंग बेटा, बस तुम्हें देख कर ठीक हो गई, हलीमा बेगम शफकत से कह रही थी। गुड मॉर्निंग भाई, आज आप बहुत हैंडसम लग रहे हैं। ममा नज़र रखें अपने बेटे पर, शावेज़ मुस्कुराहट दबाते हुए कह रहा था। शहरयार कुछ कहता कि एक मुलाजिम अंदर आया था। सर, गाड़ी तैयार है। वो अदब से सर झुकाए खड़ा था। तुम जाओ, मैं आता हूँ। शहरयार खड़ा हो गया था और अपनी माँ को माथे पर चूम कर बाहर की जानिब बढ़ रहा था कि शावेज़ की आवाज़ ने उसे रुकने पर मजबूर किया था। ऑल द बेस्ट भाई। थैंक यू भाई की जान। शहरयार नरमी से मुस्कुरा कर आगे बढ़ गया था। उसका ये नरम लहजा सिर्फ़ इन 2 लोगों के लिए ही था, क्योंकि बाकी दुनिया के लिए वो मगरूर शहज़ादा था जिसको अपनी बात के आगे किसी की बात पसंद नहीं थी। शहरयार के गाड़ी में बैठते ही गाड़ी अपनी मंजिल पर रवाना हो गई थी और करीबन आधे घंटे बाद उसकी गाड़ी और पीछे 3 और गाड़ियाँ एक बड़ी सी इमारत के सामने रुकी थीं। मुलाजिम भागता हुआ उनकी गाड़ी के करीब आया था और गाड़ी का दरवाज़ा खोला था। शहरयार मगरूर चाल चलता हुआ इस इमारत में दाखिल हुआ था। वहाँ पर अदाकारों, फ़नकारों और मौसीकारों का एक मजमा था। शहरयार जैसे ही अंदर दाखिल हुआ था, सब उसके साथ मुसाफा करने के लिए उठ गए थे। वहाँ मौजूद हर शख्स के चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहटें थीं। ये शोबिज़ की दुनिया थी, जहाँ कोई किसी का दोस्त नहीं होता, हर कोई अपना मतलब ढूंढता है। शहरयार अपनी सीट पर बैठा ही था कि सामने से एक लड़का चेहरे पे मसनूई मुस्कुराहट से जाए उसकी जानिब आता दिखाई दिया। उसके लुक से वो भी इस दुनिया का फ़र्द लगता था। आंखों में नफ़रत और नापसंदीदगी उभरी थी। शहरयार कैसे हो? बड़े दिनों बाद, हसन ने बेतकल्लुफ़ी से कहा था। फ़िक्र न करो, मैं इस एक दिन में ही सारा कर्ज उतार दूँगा, फिर तुम्हें हर जगह शहरयार अफंदी ही नज़र आएगा, उसने एहसान का मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा था। और इस बात पर मुखालिफ के जबड़े तन गए थे, लेकिन जल्द ही खुद को नॉर्मल कर दिया था। लेकिन तुम मेरी फ़िक्र छोड़ो, अपना सोचो। ऐसा ना हो मेरी फ़िक्र करते करते तुम खुद किसी के लिए बाइस फ़िक्र बन जाओ। हसन एक तीखी नज़र अदनान पर डालता हुआ आगे बढ़ गया था। शहरयार को अगरचा उसकी नज़रों का मतलब समझ नहीं आया था, लेकिन फिर भी वो बहुत कुछ समझ गया था। वो अभी भी हसन की बातों को सोच रहा था कि उसे किसी लड़की की आवाज़ आई थी। हाय डार्लिंग, तुम कहाँ खोए हुए हो? शहरयार ने नज़र उठाकर देखा था, वो आलिया थी, जो उसके सामने होंठों पर हल्की मुस्कुराहट लिए खड़ी थी। उसने सुर्ख रंग का स्लीवलेस और बैकलेस लिबास पहना हुआ था। वो आम नकूश की मलका थी, लेकिन मेकअप से भरे मसनूई चेहरे के साथ काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही थी। शहरयार ने एक नागवार नज़र उस पर डाली थी, जो ज़बरदस्ती उसके साथ वाली सीट पर बैठ गई थी और अब उससे कुछ कहे जा रही थी। डार्लिंग, तुम इतने सीरियस क्यों बैठे हो? एन्जॉय, इट्स योर नाइट, आलिया ने बेतकल्लुफ़ लहजे में कहा था, और उसके इस कदर फ्री होने पर शहरयार ने उसे घूरी से नवाजा था। इस वक्त वो सिर्फ हसन के बारे में ही सोच रहा था।
The Grammy Award goes to شہریار افندی for his new song The Royal. اس اعلان کے ساتھ ہی حال میں ہر طرف تالیوں کی گونج سنائی دی تھی۔ چھت میں لگی اسپاٹ لائٹس نے فرنٹ سیٹ میں بیٹھے اس مغرور شخص کو فوکس کیا تھا، جو اب نشست سے اٹھ کر اپنی ٹیم کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہوئے اسٹیج کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وہ جس کے پاس سے بھی گزرتا وہ کسی مقناطیس کی طرف اس کی طرف اٹریکٹ ہوتا۔ شہریار اسٹیج پر آ گیا تھا اور اپنے محسوس انداز میں ان سے ایوارڈ لے کر مائک کے سامنے کھڑا ہو گیا تھا۔ ہال میں اسی طرح تالیوں کی آواز گونج رہی تھی۔ کافی دیر بعد تالیوں کی آواز تھم گئی تھی تو شہریار نے برٹش طرز کی انگلش میں سب کا شکریہ ادا کیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ اس نے اپنے نیو سانگ کے ریلیز ہونے کا اعلان بھی کر دیا تھا، جو مخالف پر کسی بم کی طرح لگی تھی۔ حسان کے چہرے کے بدلتے رنگوں کو بھوری آنکھوں نے بہت غور سے دیکھا تھا۔ شہریار اب اسٹیج سے نیچے اتر رہا تھا اور اسپاٹ لائٹس نے ایک بار پھر اس کو فوکس کیا تھا۔ اب مختلف اداکار اور اداکارائیں اسے مبارکباد دینے کے لیے اپنی نشست سے اٹھ کھڑے اس کے پاس آ رہے تھے، اور شہریار وہاں ایک بادشاہ کی طرح بیٹھا تھا۔ شہریار پچھلے 4 سالوں سے مسلسل سارے ایوارڈ جیت رہا تھا، اسی لیے یہ ان لوگوں کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی۔ شہریار شوبز کی دنیا کا بے تاج بادشاہ تھا۔ اس کے اشاروں کو سمجھ کر آج کل شوبز کے فیصلے ہوتے تھے۔ اسے اپنی قابلیت پر غرور تھا، بلکہ غرور کا لفظ بھی چھوٹا تھا۔ وہ اس کو اپنا حق سمجھتا تھا۔ اسے 2 چیزوں سے نفرت تھی، ایک نا اور دوسری اس کی ہار۔ یہ ایک 2 منزلہ شاندار گھر تھا۔ لاؤنج میں شہریار اویس کے ساتھ بیٹھا تھا۔ اویس اس کا مخلص دوست تھا۔ وہ جب بھی کوئی ایوارڈ جیتتا سب سے پہلے اویس کے پاس آتا۔ اویس سانولی رنگت کا مالک تھا، لیکن اس کے چہرے کے غیر معمولی نقوش اسے کافی پرکشش بناتے تھے۔ کنگریچولیشن شیری، یو ڈیڈ اٹ، اویس نے محبت سے کہا تھا۔ تھینک یو اویس، لیکن تمہیں پتہ ہے میرے پاس سب کچھ ہے، لیکن پھر بھی مجھے اپنے اندر کچھ ادھورا سا لگ رہا ہے، شہریار بیزاری سے بولا تھا۔ شیری، تم جو حاصل کر رہے ہو وہ سراب ہے، آج تیرا تو کل کسی اور کا۔ یہ سوائے دھوکے کے اور کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اصل میں سراب کبھی کسی کا نہیں ہوتا۔ یہ صرف تیرے جسم کو آرام دے گا اور تیری روح وہ اسی طرح بے چین رہے گی۔ اویس نے اپنی جانب سے ایک متاثر کن سپیچ دی تھی، لیکن سامنے بھی شہریار تھا، جو سوائے اپنے کسی کی بات کو خاطر میں نہ لاتا۔ یار تو رہنے دے، مجھے نہیں سننا تیرا فضول لیکچر، شہریار نے منہ بنا کر کہا تھا۔ چل چھوڑ دیتا ہوں، اب تب کہوں گا جب تو میرے پاس آئے گا، اویس نے شرطیہ انداز میں کہا تھا۔ تیری بھول ہے اویس، شہریار افندی کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، میں لوگوں کو اپنا محتاج بناتا ہوں، خود نہیں بنتا، شہریار نے بے نیازی سے کہا تھا۔ اویس اس کی بات پر ہلکا سا مسکرایا تھا۔ چل تو جیتا میں ہارا، اب چھوڑ اس کو، اس نے بات بدلنی چاہی تھی، لیکن دور کہیں وہ خود بھی جانتا تھا کہ ایک دن شہریار اس کے پاس آئے گا۔ وہ دونوں اب کسی اور بارے میں بات کرنے میں مصروف ہو گئے تھے، اور باہر سورج نے ایک آخری نظر اس شاندار سی عمارت پر ڈالی تھی۔ فجر ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھی بال بنا رہی تھی۔ اس کی رنگت سفید تھی اور چہرے کے نقوش اس قدر صاف اور واضح تھے کہ کسی کو بھی اپنا دیوانہ بنا لے۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی سیاہ سلکی بالوں میں کنگھی کر رہی تھی۔ اس نے ایک شائستہ نظر اپنے بالوں پر ڈالی تھی اور پھر اس کے نازک گلابی ہونٹوں پر تبسم بکھرا تھا۔ فجر آپی، آپ یہاں ہیں اور میں آپ کو پورے گھر میں ڈھونڈ چکی ہوں، اخلاص بوکھلاتے ہوئے اندر آئی تھی۔ آرام سے گڑیا، اتنی تیزی میں کیوں ہو؟ فجر نے نرمی سے کہا تھا۔ وہ دراصل مجھے آپ سے ایک بات کرنی تھی، اخلاص نے آہستہ آواز میں کہا تھا۔ وہ آپی، امی، اخلاص نے بات ادھوری چھوڑ دی تھی۔ کیوں، کیا ہوا امی کو؟ فجر تیزی سے اٹھی تھی۔ یار آپی، امی کو کچھ نہیں ہوا، اخلاص نے پھر سے تہمید باندھی تھی، اور فجر کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ کیا ہوا اخلاص؟ اتنا سسپینس کیوں بنا رکھا ہے؟ بتاؤ کیا بات ہے؟ فجر کے لہجے میں اب نرمی نہیں تھی، لیکن سختی بھی نہیں تھی۔ وہ مجھے یونیورسٹی جوائن کرنے کے لیے امی کی اجازت چاہیے تھی، اخلاص نے اپنی ازلی معصوم لہجے میں بولی تھی۔ ہاں تو اس میں اتنا ڈرنے والی کون سی بات ہے؟ جاؤ اور ماما سے بات کرو، فجر نے آسان سا حل دیا تھا۔ لیکن آپی، مجھے پتہ ہے امی اجازت نہیں دیں گی، اخلاص نے شرطیہ انداز میں کہا تھا۔ کیوں نہیں دیں گی؟ انہوں نے مجھے نہیں روکا تو تمہیں کیوں روکیں گی؟ فجر نے اس کی ہمت بڑھائی تھی۔ آپی، یہی تو مسئلہ ہے، انہوں نے آپ کو بھی اجازت نہیں دی تھی، اخلاص نے اب کے ذرا کھل کے بات کی تھی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تم کہاں جانے کا سوچ رہی ہو؟
فجر کو اس کی بات تھوڑی تھوڑی سمجھ آئی تھی۔ کامسیٹ یونیورسٹی میں، اخلاص نے آہستہ آواز میں کہا۔ آر یو آؤٹ آف یور مائنڈ اخلاص؟ فجر نے چیخ کر کہا تھا۔ آپی آپ میری بات تو سنیں، اخلاص نے اس کو منانے والے انداز میں کہا تھا، کہ پہلے فجر راضی ہو جائے تو امی خود بخود راضی ہو جائیں گی۔